خدا تلک یہ رسائی جو خاص و عام کی ہے, بشر پہ کیسی عنایت ماہ سیام کی ہے, ماہ فیضان. Hello guys, welcome back to my new vlog. So guys, سب سے پہلے آپ سبھی کو السلام علیکم. تو guys, آج جمعہ کا دن ہے and guys, آج رمضان کا سیکنڈ جمعہ ہے. تو guys, ابھی ہم بنانے جا رہے ہیں بریڈ پیاجو کا پکوڑی. پکوڑی نہیں guys بولے تو بریڈ ہی بنائیں گے. تو guys, چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں. To beat you.